السلام علیکم۔ کافی وقت بعد آج پھر آپ کے لیے کچھ نئی اچھی باتیں۔ کچھ وقت پہلے میں نے کہیں پڑھا تھا کہ جب لوگ آپ کی زندگی میں نہیں رہتے، وہ خاص لوگ جن سے آپ بے حد محبت کرتے ہیں، آپ کو بے حد انسیت ہوتی ہے، جب وہ لوگ آپ کی زندگی میں نہیں رہتے تو زندگی ختم ہو جاتی ہے یا رک جاتی ہے۔ تو ایسا نہیں ہوتا، ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ ریپلیسمنٹ بہت میٹر کرتی ہے۔ جب ہماری زندگی میں کوئی موجود ہوتا ہے تو کوئی اس کی جگہ نہیں لے پاتا، لیکن جب وہ ہماری زندگی میں نہیں ہوتے تو پھر ان کی جگہ کوئی نہ کوئی آ ہی جاتا ہے۔ اور کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ان کا ہماری زندگی میں موجود ہونا بھی ہوتا ہے اور پھر بھی ان کی جگہ ہم کسی اور کو دے دیتے ہیں، چاہے پھر وہ ہم چاہ کر دیں یا نہ چاہتے ہوئے دے دیں۔ اسی طرح میں سوچتی ہوں کہ جب ہم چھوٹے ہوتے ہیں تو ہماری زندگی میں والدین کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، لیکن پھر اگر بات کریں ایک لڑکی کی، تو جب لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے تو ماں باپ کی جگہ شوہر لے لیتا ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ شوہر کی جگہ اولاد لے لیتی ہے، اور پھر ہمیں اولاد سے محبت ہوتی ہے، ہمارا سب کچھ ہماری اولاد کے لیے ہوتا ہے۔ اسی طرح سوچتی ہوں کہ دوست ہوتے ہیں، ایک دوست کی بہت اہمیت ہوتی ہے، ہم اس کی جگہ کسی کو نہیں دے پاتے، لیکن پھر کوئی تیسرا آ جاتا ہے بیچ، تو کہیں نہ کہیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہر چیز بدل جاتی ہے اور وہ تیسرا پہلا بن جاتا ہے۔ اسی طرح محبت میں بھی ہوتا ہے، تو ہر ایک چیز کی ریپلیسمنٹ ہوتی ہے، لیکن ہم اس بات کو اپنے لفظوں میں قبول نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں نہیں، میں نے اس کی جگہ اسے دی ہی نہیں، جبکہ ہم دے چکے ہوتے ہیں۔